الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ودعائي سبل ختم الرسل مولاي كل جسنے غبار رحم بخشا فروغ وادی سینہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی قرآن وہی یاسین وہی تاہم محترم مہمانان گرامی معزز اساتذہ کرام اور آسلام میں علم و حکمت کے درشندہ ستاروں السلام علیکم. مجھے آج جس موضوع پر اظہار خیال کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے کلمات تعارف بابت تحریک تحفظ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شعبہ خواتین. میری عظیم بہنوں عظیم ماں اور بیٹیوں السلام علیکم. محترم سامعین عقیدہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسلمانوں کا اجماعی اور مسلمہ عقیدہ ہے. امت مسلمہ کی جنجوز ماں اور بیٹیوں نے ایسے بیٹے اس امت کے سپورٹ کیے جنہوں نے اس عقیدے کی اشارت تحفظ اور فرق کے لیے اپنے کیل کی جنہوں جانوں کا نظرانہ پیش. محترم سامعین لہذا تحریک ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شعبہ خواتین جرانوالا کے توسط سے میں تمام خواتین اور بالخصوص اپنی بہنوں طالبات و دعوت سے سوال پیش کرتی ہوں کہ آگے اور اس عقیدے کی ضرورت و اہمیت کو اسی بنیادوں پر سمجھیے اور سمجھائیے. کیونکہ میری عزیز بہنوں یہ اہم دینی فریضہ ہے وقت کی اہم دعا ہے. محترم سامعین دفاع ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دفاع قرآن ہے، دفاع توحید باری تعالی ہے، دفاع احادیث رسول ہے، دفاع نبوت رسالت ہے، دفاع اہل بیت ہے، دفاع صحابہ رسول ہے، دفاع انبیاء سابقین ہے، دفاع جبریل امین ہے، دفاع حضرت بیت اللہ ہے، دفاع مکہ مکرمہ ہے، دفاع مدینہ مکرمہ ہے، دفاع آقا کی غلام
जितने नसीब हैं सब आपके मुखड़े।